زبان صاف ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ بھی گناہ ہو سکتا ہے مسلمان سے, توبہ ہو سکتی ہے, لیکن مسلمان جھوٹ, بھائی حدیث, جھوٹ نہیں بول سکتا. آج مائیں اپنے بچوں کو جھوٹ بولنا سکھا رہی ہوتی ہیں اپنے عمل سے. شوہر کے سامنے جھوٹ بول رہی ہے نا, بچی سیکھتی ہے. باپ بیوی کے سامنے جھوٹ بول رہا ہے اور بیٹا سن رہا ہے, بیٹے کو پتا ہے کہ میرے ابا میری امی کو کیا بنا رہا ہے, بے وقوف. پھر آپ 100 دفعہ بیٹے کے سامنے سچ پہ تقریریں کرو, بیٹا آپ سے متاثر نہیں ہوگا, وہ جھوٹ بولے گا. اللہ کے بندو, جھوٹ بول رہا ہوں تو کم از کم بچوں کے سامنے مت بولا کرو. بچے سیکھتے ہیں, بچوں کو بتاؤ کہ ہمارے ابا نے تو ہم کو سکھا دیا جھوٹ بولنا, ٹھیک ہے, اس لیے ہم بول رہے ہیں, لیکن ہم آپ کو, ضروری نہیں ابا نے سکھایا ہو, بعض دفعہ ابا اچھا سکھاتے ہیں, بچہ خود بھی غلط ہوتا ہے بعض دفعہ, لیکن یہ بہت بری حرکت ہے. بچوں سے کبھی جھوٹا وعدہ مت کرو. جیسے آپ نے کہہ دیا ان کو, کوئی تنگ کر رہے ہیں بچے نا, تو آپ نے کہہ دیا اچھا چلو شام کو پارک لے کے جاؤں گا, تو اس کا مطلب ہے آپ کو لے کے جانا ہے. لوگ یہ غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں کہ یار ابھی تو ٹہلا دو پھر دیکھیں گے, تو بچہ سمجھ جاتا ہے کہ میرا ابا کی زبان پہ کچھ اور ہوتا ہے, دل میں کچھ اور ہوتا ہے. ہم کوئی بہت نیک آدمی نہیں ہیں, بہت ہی نالائق ہیں, لیکن ہمارے بچوں کو میرے بارے میں پتہ ہوتا ہے ابا نے بول دیا تو اب ہوگا, تبھی وہ اگلواتے ہیں اور میں اگلتا نہیں ہوں, حقیقت ہے. وہ اگلواتے ہیں, ابا یہ بولے میں نہیں بولوں گا, مجھے پتہ ہے ابھی کی ٹینشن جو ہے نا یہ کم ہے, لیکن ایک دفعہ بچوں کو جھوٹ بولنے کی عادت پڑ گئی, یہ مسئلہ کیا ہے, یہ زندگی بھر کی ٹینشن ہے, پتہ ہی نہیں چلتا. جھوٹے کی زبان کا کوئی اعتبار ہی نہیں ہے, کب کیا بول دے کب کیا بول دے. تو جھوٹ بول رہے ہیں, سیاستدان بھی جھوٹ بول رہے ہیں, اور مذہبی جو دو نمبر قسم کے جو ہمارے بعض پیر بنے ہوئے ہیں وہ بھی جھوٹ بول رہے ہیں مریدوں سے. مجھے آج یہ خواب آیا, میں نے نبی کو خواب میں دیکھا, میں نے دیکھا, وہ ایک میں پیر کا واقعہ سناتا ہوں نا, ایک مرید نے آ کے اپنے پیر صاحب سے کہا, پیر صاحب آج میں نے خواب دیکھا کہ میری 10 انگلیاں گندگی میں پہانے میں اور آپ کی 10 انگلیاں دیسی گھی میں. تو پیر صاحب نے کہا یہی تو فرق ہے میرے اور تم میں, میری انگلیاں گھی میں تمہاری انگلیاں گندگی میں, یہی تو فرق ہے. اس نے کہا ابھی خواب کمپلیٹ نہیں ہوا ہے. کہا میں نے دیکھا کہ میری انگلیاں آپ چاٹ رہے ہیں, آپ کی انگلیاں میں چاٹ رہا ہوں. سمجھ رہے ہو, تو ایسے پیروں کو اس طرح سے بنایا کرو, کیونکہ فوراً کہہ دیں گے سچا خواب ہے, جب ان سے منہ سے اگلوا لیا سچا خواب ہے پھر کمپلیٹ کرو, کیونکہ پہلے بتا دیا تو فوراً بولیں گے یہ شیطانی وسوسہ ہے, شیطان تمہیں میرے خلاف کیا کر رہا ہے, ورغلا رہا ہے. مفتی طارق مسعود صاحب کے بیانات سننے کے لیے یوٹیوب سبسکرائب کریں, اور اگر آپ لائیو ویڈیو کو کبھی بھی مس نہیں کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیں. جزاک اللہ.